अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। आज यहाँ कौन आया है, इसमें कौन सा या कौन सी जमीर है? जमीर मौसूला, ऑप्शन ए। ऑप्शन 2 जमीर तनकीद, ऑप्शन 3 जमीर इस्तिफामिया और ऑप्शन 4 जमीर इशारा। तो आप लोग देखते हैं कि इसमें जो है वो सवाल पूछा गया है। सवाल पूछने से मतलब है कि इसमें जो है वो क्वेश्चंस पूछा गया है कि आज यहाँ कौन आया है। तो हमें ये नहीं पता चल रहा कि इसमें कौन आया है। तो इसलिए जब भी कोई इस तरह का सवाल आए और उसमें पूछा जाए आपसे कि इसमें कौन आया है, यानी कि सवाल पूछा जाए किसी भी तरह का, कौन आया है, क्या खाया है, कब गया था, तो इसमें जो है वो हमें डाउट रहता है। तो जब भी कोई डाउट रहता है तो उसमें हमेशा क्या होता है, ज़मीर इस्तिफामिया कहलाते हैं। तो ऑप्शन जो है वो हमारा कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा 3 ज़मीर इस्तिफामिया, क्योंकि इस्तिफामिया का मतलब ही क्या होता है? क्वेश्चन मार्क। इसका दूसरा नाम भी होता है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो वो होता है सवालिया। सवालिया का मतलब होता है किसी इस तरह से सवाल पूछना। ठीक है, जैसे मैं आपसे पूछूं आपने फॉर्म भर दिया है क्या, तो यहाँ पे जो है वो लास्ट में क्या आएगा? क्वेश्चन मार्क, जिसे हम लोग इंट्रोगेटिव भी जो है वो कहते हैं। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि शायर के बारे में कहा गया है कि वो एक एक मिसरे को 40-40 बार बदलता है। इमाम बख्श नासिक को कहा गया है, इकबाल को कहा गया है, मिर्जा असदुल्लाह खां गालिब को कहा गया है, या शाह हातिम को कहा गया है। तो किस शायर के मुतालिक ये कहा है कि उन्होंने एक एक शेर को जो है वो 40-40 मरतबा जो है वो क्या किया है? तब्दील किया है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यानी कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। अल्लामा इकबाल की जो पैदाइश है वो 1877 में होती है और इनका इंतकाल जो है वो 1938 में होता है। और यहाँ पर जो है वो इनको जो है वो बहुत मकबूलियत हासिल है और इन्होंने जो है वो नज्म निगारी में जो है वो एक अलग तरह की शायरी जो है वो की है। और इसीलिए उनके जो है वो 4 जो है वो क्या है? शेरी मजमू भी है, जो आपको याद रखने एग्जाम में आता है, जैसे बांगे दरा, बाल जिब्रील, ज़रब कलीम और अरमगान हिजर। 1924, 1934, 1936 और 1938 में जो है वो इनके ये शाये हुए हैं। 4 ही इनके क्या हैं? फारसी के दीवान भी हैं। तो आप लोग याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। तासवादी तनकीद में सबसे अहम नाम किसका है? टी.एस. एलियट का है, मैथ्यू आर्नल्ड का है, लॉन जाइन्स का है, या वॉल्टर पीटर का है? तो तासराती तनकीद या तासराती दबिस्तान का ताल्लुक किससे है वो आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, वॉल्टर पीटर का ताल्लुक जो है वो किससे है? तासराती तनकीद निगारी से है या तासराती दबिस्तान से है। अगर हम लोग बात करें, ये मगरबी अदब के हुए हैं। अगर हम लोग बात करें उर्दू अदब में, तो उर्दू अदब में सबसे बड़ा शायर कौन है तासुराई तनकीद का? फिराक गोरखपुरी। इसके अलावा मजनू गोरखपुरी का नाम भी जो है वो फहरिस्त में आता है कि वो तासुराई तनकीद के निगारों में से है। और तासुराती तनकीद से मुराद होता है किसी भी चीज का तासुर होना। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कुछ बात कहूँ और एकदम आपके जहन पर उसका तसव्वुर हो जाए या उसकी तासीर आपके जहन पे आ जाए, तो वो तासुराती तनकीद कहलाती है। जैसे मैं आपसे अभी कहूँ बिरयानी, तो आपके जहन में एकदम बिरयानी की इमेज बन जाएगी, या आपके जहन में जो है वो इमेज के साथ साथ कुछ एक वाक्य जो है वो जहन में जो है वो गूंजने लगेगा, या आप उस पर सोचने और समझने लगेंगे। उसे ही हम लोग क्या कहते हैं? तासुराती तनकीद कहते हैं। और यही क्या है, वॉल्टर पीटर ने ये नजरिया पेश किया है। उर्दू में जो है वो फिराक गोरखपुरी का है। आइए देखते हैं तासुराती तनकीद निगार इनमें से किसका ताल्लुक नहीं है। तो यहाँ पे पूछा गया है, नहीं है आपको बताना है। अभी हमने पूछा कि तासुराती तनकीद निगार कौन है, तो आपने बताया वॉल्टर पीटर। उसके अलावा यहाँ पे पूछा गया है कि तासुराती तनकीद का ताल्लुक इनमें से किसका नहीं है। तो किसका नहीं आपको बताना है? फिराक गोरखपुरी, मैंने अभी आपको बताया, नियाज फतेहपुरी और मोहम्मद हसन अस्करी। इन तीनों का ताल्लुक जो है वो तासुराती तनकीद से है। गोपीचंद नारंग का जो है वो तासुराती तनकीद से नहीं है। तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, क्योंकि गोपीचंद नारंग का ताल्लुक किससे है? जदीदियत से है। तो आप लोग ऑप्शन 4 इसका करेक्ट आंसर मान सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। मुशायरों की वाह वाह किस तनकीद की शक्ल की एक शाख है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि मुशायरों में, या जब आप महफिल में बैठते हैं, जब कोई अच्छी बात कहता है तो आप लोग कहते हैं इरशाद इरशाद, मुकर्रर मुकर्रर, या कोई कहते हैं वाह वाह क्या शेर सुनाया एकदम। ठीक है, तो उसी को बताना है। ये जमालियात में आता है, नफ्सियात में आता है, तासुरात में आता है, या उसलूबियात में आता है। तो जाहिर सी बात है, अभी हमने जिक्र किया बिरयानी का। अगर बिरयानी अच्छी बनती है, आज आप दूसरे खाते हैं, तो एकदम
آپ پہ کیا ہو جاتا ہے، ایک اچھے تصور جو ہے وہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ واہ واہ کا تعلق کس سے ہے، تاثرات تنقید سے ہے۔ آپشن 3 جو ہے وہ کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 21۔ تخلیقی تنقید کس کو کہا گیا ہے، جمالیات کو، نفسیات کو، تاثرات کو، یا اسلوبیات؟ تو تاثرات سے ہی ہم لوگ جو ہے وہ کوئی چیز تخلیق کرتے ہیں، جیسے کوئی من میں خیال آتا ہے، من میں کوئی بات آتی ہے، یا ذہن جو ہے وہ کسی طرح ہمارا متوجہ ہو جاتا ہے، تو آنسر اس کا آپشن 3 ہو جائے گا، تاثرات۔ آپشن 3 کریکٹ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد نصرتی نے گلشن عشق کو کس کی فرمائش پر لکھا؟ یہ گلشن عشق ہے، اس میں 2 کردار ہیں جو اکثر ایگزام میں آتے ہیں، منوہر اور مدھومالتی، اور یہ گلشن عشق لکھی گئی ہے 1657 عیسوی میں لکھی گئی ہے، یاد رکھ لیجیے گا۔ اور یہ کہاں پر لکھی گئی ہے، تو آپ لوگ اتنا یاد رکھ لیجیے گا، یہ بیجاپور میں لکھی گئی ہے۔ بیجاپور کہہ سکتے ہیں یا ہم لوگ کہہ سکتے ہیں عادل شاہی دور میں، کیونکہ ایگزام میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ یہ کس دور سے اس کا جو ہے وہ تعلق ہے۔ گلشن ہند، نصرتی نے 3 مثنوی لکھی ہیں، گلشن ہند، علی نامہ اور تاریخ اسکندری، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمیں بتانا ہے کہ یہ گلشن عشق کس کی فرمائش پر لکھی؟ گلکرسٹ، نبی ابن عبدالصمد، مولوی عبدالحق اور ابن نشاطی۔ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ نبی بن عبدالصمد کی فرمائش پر لکھی گلشن عشق۔ آگے بڑھتے ہیں، زہر عشق کس کی مثنوی ہے؟ میر تقی میر کی ہے، میر حسن کی ہے، شوق لکھنوی کی ہے، یا دیا شنکر نصیب کی ہے؟ تو بڑا ہی آسان سوال ہے، یہ شوق لکھنوی کی ہے، جن کا پورا نام ہے تصدق حسین شوق لکھنوی، اور یہ کیا تھے، حکیم بھی تھے، تو اس لیے آپ لوگ جو ہے وہ حکیم بھی لگا سکتے ہیں، اکثر ایگزام میں پوچھا جاتا ہے۔ حالانکہ اردو ادب میں جو حکیم کے نام سے مشہور ہیں وہ مومن خواہ مومن ہے، لیکن مومن خواہ مومن آپشن میں نہ دکھے تو آپ لوگ شوق لکھنوی کے حوالے سے لگا سکتے ہیں، اور ان کا اکثر ایگزام میں عرفیت پوچھی جاتی ہے، تو آپ لوگ بتا سکتے ہیں نواب مرزا، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے، ان کا عرفیت ہے، جیسے غالب کا ہے نوشہ، ٹھیک اسی طریقے سے شوق لکھنوی کا بھی ہے۔ ان کی 3 مثنوی اکثر ایگزام میں پوچھی جاتی ہیں شوق لکھنوی کی، ایک ہے زہر عشق، اس کے بعد ہے بہار عشق، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک اور ہے فریب عشق۔ فریب عشق، یہ 3 مثنوی جو ہے وہ ان کی ہیں جو بڑی مشہور ہیں۔ اور زہر عشق کا اگر پوچھا جائے کہ یہ کب لکھی گئی تھی، تو یہ لکھی گئی تھی 1860 میں، جو ہے وہ مکمل ہوئی، جس میں 3 لوگوں کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ پہلی اس میں ہیروئن ہے مہذبی، اور دوسرا خود شوق لکھنوی، اور تیسرا جو کردار ہے وہ ہے شوق لکھنوی نے جو پیش کیا ہے زہر عشق میں، وہ ہے مہذبی کا باپ جو ایک سوداگر ہوتا ہے۔ تو ان تینوں کے ہی ارد گرد جو ہے وہ یہ کہانی چلتی ہے، اور اس میں ایک میلے کا ذکر کیا گیا ہے، اس میلے کا نام ہے نوچندی۔ نوچندی میلہ جو ہے وہ بہت مشہور ہے، اگر آپ لوگ ویسٹرن یو پی کے سائڈ سے ہیں یا پھر ایسٹرن کی طرف ہیں، خاص طور پہ علی گڑھ میں نوچندی کا نام جو ہے وہ نمائش ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو نوچندی میلہ اس میں دکھایا گیا ہے، کیونکہ یہ اردو کی ایک ایسی مثنوی ہے جو مافوق الفطرت سے کیا ہے، پاک ہے۔ مافوق الفطرت جو ہے وہ ایک داستان کی اجزائے ترکیبی ہوتی ہے، یا اس کی خصوصیت ہوتی ہے مافوق الفطرت، کیونکہ مافوق الفطرت میں ایسے کرداروں کو پیش کیا جاتا ہے جو اس دنیا میں ایکسس ہی نہیں کرتے ہیں، یا کہہ سکتے ہیں ایک امیجنری ورلڈ میں جو ہے وہ جیتے ہیں اور اسی میں جو ہے وہ رہتے ہیں۔ لیکن شوق لکھنوی نے یہ مثنوی کو ایک انسانی زندگی کشمکش پر جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور وہ ہے مہذبی اور خود شوق لکھنوی۔ تو ان دونوں کی ملاقات اس نوچندی میلے میں ہوتی ہے، اور وہیں پر وہ ایک اپنا خط دیتی ہے، اور جب وہ خط دیتی ہے اس میں اپنے دل کا اظہار لکھتی ہے شوق لکھنوی کے لیے، لیکن شوق لکھنوی جو ہے وہ اس اظہار کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتا ہے، یا اسے جو ہے وہ اظہار نہیں کر پاتا ہے، اور پھر آخر میں جو ہے مہذبی خودکشی کر لیتی ہے، اور یہ مثنوی جو ہے وہ وہی ختم ہو جاتی ہے۔ اور اس خط کو جو ہے وہ اس مثنوی میں وصیت نامہ سے جو ہے وہ کیا گیا ہے، پیش کیا گیا ہے۔ اگر آپ لوگوں نے نہیں پڑھا ہے تو وہاں سے پڑھ سکتے ہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد یہ زہر عشق کے حوالے سے بات ہوئی۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں درج ذیل شعرا میں 1773 کو کس کی پیدائش ہوئی؟ 1773 درد کی، شوق لکھنوی کی، ملا وجہ کی، یا نسیم کی؟ تو اس میں جو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 ہو جائے گا، یعنی کہ شوق لکھنوی کی پیدائش ہوئی 1773 میں۔ آگے بڑھتے ہیں، وہ کون سی مثنوی ہے جس کا شائع ہونا ممنوع تھا، یعنی کہ منع تھا؟ تو میں نے بھی بتایا کہ زہر عشق میں جو ہیروئن ہوتی ہے مہذبی، وہ خودکشی کر لیتی ہے، تو اسی لیے لوگ خودکشی نہ کر لیں، اور حالانکہ کی بھی ہے، جب اسے
اسٹیج پر کھیلا گیا تھا 1871 کے آس پاس زہر عشق کو. تو جب اسٹیج پر کھیلا گیا تو جو اس وقت کی حکومت نے اس نے جو ہے وہ اس پر کیا لگا دی تھی, پابندی لگا دی, کیونکہ ایک لڑکی نے کیا کر لی تھی, خودکشی کر لی تھی, تو تاکہ آگے نہ ہو تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس کو دیکھا گیا. تو زہر عشق کو جو ہے وہ شائع ہونا کیا تھا, ممنوع تھا. لیکن پھر بعد میں 1919 میں ایک نیا تھیٹر کمپنی کے نام سے آتی ہے ڈرامہ کمپنی, اور پھر اس کی جو ہے وہ پابندی کو ہٹواتی ہے اور پھر اسے جو ہے وہ اسٹیج پر کھیلتی ہے. کب؟ 1919 میں. کس مصنوعی کو؟ زہر عشق کو. حالانکہ اسٹیج پر کھیلنا جو ہے وہ ڈرامے کا ہوتا ہے, لیکن یہ اتنی مقبول اور اتنی مشہور ہوئی کہ اسے اسٹیج پر کھیلا گیا زہر عشق کو. آگے بڑھتے ہیں. مرزا شوق لکھنوی نے مصنوعی زہر عشق کب لکھی؟ یہ میں نے ابھی آپ کو اوپر بتایا تھا, آنسر ہو جائے گا آپشن 2 1860 میں. آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد اسد اللہ کس دکنی شاعر کا اصل نام ہے؟ ولی دکنی, ملا وجی, ابن نشاطی یا گواسی؟ تو اسد اللہ جو ہے وہ ملا وجی کا بھی نام ہے اور ولی دکنی کا بھی نام ہے, تو دونوں ہی نام ہے. لیکن اگر دیکھا جائے کہ پیدائش کے اعتبار سے پہلے کون پیدا ہوتا ہے تو ملا وجی پہلے پیدا ہوتے ہیں. تو دونوں ہی آپشن ٹھیک ہے, پہلا بھی اور دوسرا بھی, لیکن آپشن میں اگر یہ اس طرح سے پوچھا جائے تو آپ لوگ لگا سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. ایک چادر میلی سی کے لیے راجندر سنگھ بیدی کو کون سا انعام نوازا گیا؟ غالب ایوارڈ نوازا گیا یا غالب ایوارڈ دیا گیا, ساہتیہ اکادمی ایوارڈ, سوویت لینڈ نہرو ایوارڈ یا اقبال سمان؟ ایک چادر میلی سی یہ بہت شاہکار ناول ہے راجندر سنگھ بیدی کا, اور اس کے لیے ان کو جو ہے وہ ساہتیہ اکادمی ایوارڈ دیا گیا, یعنی کہ آپشن 2 جو ہے وہ کریکٹ آنسر ہو جائے گا, جس میں 3 کردار اہم ہیں, منگل ہے, رانو ہے اور تلوکا ہے. آگے بڑھتے ہیں. ممتاز حسین نے کسے نشاط کا شاعر قرار دیا ہے؟ غالب کو, میر کو, درد کو یا مومن خان مومن کو؟ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2, یعنی کہ میر تقی میر کو جو ہے وہ نشاط کا شاعر کہا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد بکٹ کہانی مصنوعی کو کس نے لکھا؟ ابن نشاطی نے, افضل جھنجھانوی نے, نصرتی نے یا ملا وجی نے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا بکٹ کہانی جو ہے وہ کس کی ہے؟ افضل جھنجھانوی کی ہے. بکٹ کا مطلب ہوتا ہے کٹھن اور کہانی کا مطلب ہوتا ہے کہانی, اور یہ جو ہے وہ بکٹ کہانی جو ہے وہ 12 مہینوں پر کیا ہے؟ مشتمل ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کون سے جو ہندو مذہب میں 12 مہینے ہوتے ہیں, جیسے ساون, اساڑھ, چیت, پھاگن, کارتک, پوس, ان سب کے جو ہے وہ اس میں ذکر کیا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد موازان انیس و دبیر کس نے لکھی؟ الطاف حسین حالی نے, علامہ شبلی نعمانی, کلیم الدین احمد یا پھر آپشن ہے محمد حسین آزاد؟ تو موازان انیس و دبیر کا جو خالق ہے یا مصنف ہے یا بانی ہے وہ ہے علامہ شبلی نعمانی. اور یہ کب شائع ہوئی تو آپ لوگ بتا سکتے ہیں, یہ 1907 میں شائع ہوئی. اور کہاں سے شائع ہوئی تو آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ یہ آگرہ سے شائع ہوئی, اور اسی سے اردو میں تقابلی تنقید کا جو ہے وہ آغاز ہوتا ہے. اور تقابلی تنقید کسے کہتے ہیں؟ تقابلی تنقید کہتے ہیں کہ دو ایک جیسے لوگوں میں آپس میں کمپیریزن کرنا, یعنی کہ ان کی تلنا کرنا. تو علامہ شبلی نعمانی نے ان دونوں کی, یعنی کہ میر انیس اور مرزا دبیر کی کیا کی ہے؟ کمپیریزن کیا. اور کمپیریزن میں کتنی مثالیں پیش کی ہیں یاد رکھ لیجیے گا, 14 مثالیں جو ہیں وہ پیش کی ہیں, اور ان 14 مثالوں میں کس کو اچھا بتایا ہے تو وہ بتایا ہے میر انیس کو بتایا ہے. حالانکہ یہ ایک پکش پات والی بات ہے, بائس والی بات ہے کہ میر انیس کو جو ہے وہ دکھایا گیا ہے, کیونکہ وہ ان کو جو ہے وہ وراثت ملا. آپ نے ایک شعر بھی سنا ہوگا میر انیس کا ہے, عمر گزری ہے اسی دست کی سیاہی میں, عمر گزری ہے اسی دست کی سیاہی میں, 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. تو اسی طریقے سے میر ضاحک ہوئے, میر حسن, میر خلیق, میر انیس, تو یہ وراثت سے چلتا ہوا آ رہا تھا. اور مرزا دبیر جو ہے وہ ایک نئے شاعر بنے تھے مرثیہ کے, تو اس لیے علامہ شبلی نعمانی نے جو ہے وہ میر انیس کو جو ہے وہ زیادہ کیا دی, پریفرنس دی. یہ بھی ایک اس کا کیا ہوتا ہے؟ کارن ہوتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. تعلیم نسواں کس کی نظم ہے؟ نذیر اکبر آبادی, اکبر الہ آبادی, محمد حسین آزاد یا چک بست؟ تو تعلیم نسواں جو ہے وہ اکبر الہ آبادی کی کیا ہے؟ نظم ہے. اور اکبر الہ آبادی کو اردو کا پہلا مزاحیہ شاعر کہا جاتا ہے, بہت بار ایگزام میں آتے ہیں, مزاحیہ شاعر کہا جاتا ہے. اور ان کے تعلق سے ایک قول بھی ہے کہ ہماری باتیں ہی باتیں ہیں, سر سید کام کرتا تھا. یہ انہوں نے بات کہی تھی اکبر الہ آبادی نے کب؟
جب سر سید کی وفات ہوئی تھی 1898 میں، کیونکہ اکبر الہ آبادی اور سر سید احمد خان کا جو پروفیشن تھا، جو پیشہ تھا، جو کام تھا، وہ ایک تھا، وہ تھا منصف کا، یعنی کہ یہ دونوں وکالت کیا کرتے تھے، جج تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد سخندان فارس کس کی تصنیف ہے؟ علامہ شبلی نعمانی، کلیم الدین احمد، الطاف حسین حلی یا محمد حسین آزاد؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ محمد حسین آزاد اس کا کریکٹ آنسر ہے، سخندان فارس۔ آگے بڑھتے ہیں، ضرب کلیم کس کا شعری مجموعہ ہے؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ محمد حسین آزاد، علامہ اقبال، شبلی نعمانی یا سر سید احمد خان۔ تو ابھی آپ کو اس سیشن میں ہی ایک سوال آیا تھا علامہ اقبال کے حوالے سے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ علامہ اقبال کا کیا ہے، یہ شعری مجموعہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ضرب کلیم کے بعد دوسری شام کس کا لکھا ڈرامہ ہے؟ آغا شر کاشمیری کا، امانت لکھنوی کا، امتیاز علی تاج کا یا محمد مجیب کا؟ تو کوشچن نمبر 35 ہے، اور اس کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ محمد مجیب اس کا جو ہے وہ درست آنسر ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد عوامی شاعر کس کو کہا جاتا ہے؟ اکبر الہ آبادی کو، نذیر اکبر آبادی کو، مولانا محمد حسین آزاد کو یا برج نارائن چکبست کو؟ تو اردو ادب میں ایک ہی عوامی شاعر ہے جس کا نام ہے نذیر اکبر آبادی، ٹھیک ہے؟ اور ان کی جو پیدائش ہے، اکثر ایگزام میں بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ان کی پیدائش کہاں ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا وطن ہمیشہ کہاں بتایا ہے؟ آگرہ بتایا ہے، تو اس لیے بہت سارے بچے آگرہ کو لگا دیتے ہیں کہ انہوں نے اپنا وطن جو ہے وہ آگرہ کو بتایا، لیکن نذیر اکبر آبادی کی جو پیدائش ہے وہ دہلی میں ہوئی ہے۔ کب ہوئی ہے؟ 1730 یا 1740۔ اس میں جو ہے وہ کیا ہے، ان کے اختلاف ہیں کہ ان کی 1730 میں پیدائش ہوئی ہے یا 1740 میں۔ کہاں پر ہوئی ہے؟ دہلی میں۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ اپنی ماں اور اپنی نانی کے ساتھ کہاں چلے گئے تھے؟ آگرہ چلے گئے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ دلی پہ کس کا آکرمن ہو چکا تھا؟ وہ تھا احمد شاہ ابدالی، احمد شاہ ابدالی، جس کو نیپولین کہا جاتا ہے، ایران کا نیپولین احمد شاہ ابدالی کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کا نادر شاہ ابدالی، نادر شاہ بھی ہوتا ہے، نادر شاہ کا بیٹا ہوتا ہے احمد شاہ ابدالی، اور احمد شاہ ابدالی ہی جو ہے وہ کیا لڑتا ہے؟ پانی پت کی تیسری لڑائی لڑتا ہے، یہ بھی یاد رکھ لیجیے گا، 1761 میں پانی پت کی تھرڈ وار، ٹھیک ہے؟ کس کے ساتھ لڑتا ہے احمد شاہ ابدالی؟ مراٹھا کے ساتھ لڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پانی پت کی 3 لڑائی ہوئی ہیں، کیونکہ جی ایس بھی آپ کے پیپر میں آ سکتا ہے، تو اسی لیے اگر آپ تیاری کر رہے ہیں تو بالکل۔ تو پانی پت کی 3 لڑائی ہوئی ہیں، 1556 میں پہلی ہوئی ہے، اس کے بعد 1526 میں پہلی ہوئی ہے، دوسری 1556 میں ہوئی ہے، اور تیسری جو ہے وہ آپ کے 1761 میں ہوئی ہے۔ میں ایک بار لکھ دیتا ہوں آپ لوگوں کو۔ پہلی لڑائی ہوئی ہے 1526 میں بابر اور ابراہیم لودھی کے بیچ میں، ٹھیک ہے؟ ابراہیم لودھی کے بیچ میں کون جیتا؟ بابر جیتا۔ سیکنڈ ہوئی ہے 1556 میں، کس میں؟ اکبر اور ہیمو میں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ کون جیتا؟ اکبر۔ حالانکہ اکبر اس وقت 13 سال کا تھا، اور اس کے ساتھ کون لڑا تھا؟ بیرم خان، یہ آپ لوگ یاد رکھ سکتے ہیں، اور بیرم خان کو ہی کس کا سنرکشن پراپت تھا؟ اکبر کا۔ اس کے بعد تیسرا یعنی کہ تھرڈ 1761 میں، یہ ہوئی احمد شاہ ابدالی، اور احمد شاہ ابدالی کے ساتھ ساتھ مراٹھا میں، ٹھیک؟ تو اس میں بھی کون جیتے؟ احمد شاہ ابدالی جیتا، آپشن یہ ہو جائے گا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد نشاط امید کس کی تصنیف ہے؟ سکندر علی واجد کی، فیض احمد فیض کی، الطاف حسین حلی یا علامہ اقبال؟ تو یہ آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کہ سکندر علی، ٹھیک، یعنی کہ اصغر گونڈوی کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، ساقی نامہ کس کی نظم ہے؟ سکندر علی واجد کی، فیض احمد فیض کی، علامہ اقبال کی یا روش صدیقی کی؟ تو ساقی نامہ جو ہے وہ نظم ہے کس کی؟ علامہ اقبال کی، جو مثنوی کی حیت میں لکھی گئی ہے۔ کبھی کبھی ساقی نامہ کی حیت بھی جو ہے وہ پوچھ لیتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، فیض احمد فیض کا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ نقش فریادی، محراب غزل، ہنگامہ محشر یا شام شہر یارا؟ تو فیض احمد فیض کا جو پہلا شعری مجموعہ ہے وہ ہے نقش فریادی، اور یہ شائع ہوا 1941 میں، یاد رکھ لیجیے گا۔ اور نقش فریادی کے نام سے ہی منٹو کا کیا ہے؟ ایک ڈرامہ بھی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اس کے بعد ترقی پسند ادب کس کی تصنیف ہے؟
सिकंदर अली वाजिद की, फैज अहमद फैज की, अली सरदार जाफरी या रवीश सिद्दीकी। तो तरक्की पसंद अदब का जो मजमून है वो है अली सरदार जाफरी का, यानी कि ऑप्शन 3 जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनके हवाले से एक और है, इन्होंने एक रिसाला निकाला जो तरक्की पसंद तहरीक का ही था, जिसका नाम था नया अदब। ये निकाला था उन्होंने 1939 में, ठीक है। और अभी हाल फिलहाल में ही एग्जाम में पूछा गया था कि तरक्की पसंद तहरीक का जो रिसाला है नया अदब वो कहाँ से निकलता था। तो आप लोग आंसर लगा सकते हैं, लखनऊ से निकलता था। आगे बढ़ते हैं। ये एक शेर है, इसमें कौन सी सनत है ये आपको बतानी है। बड़ा ही आसान सवाल है। बुलबुल हिंद मर गया है हाथ, जिसकी थी बात बात में एक बात। इस शेर में जो है वो कौन सी सनत का इस्तेमाल हुआ है? हुस्न तालील, तशबिया, तजाद या इस्तारा। तो इसमें आप लोग देखेंगे बुलबुल हिंद मर गया है हाथ, तो यहाँ पे जो है वो बुलबुल हिंद जो है वो लिया गया है, ये नाम है, ठीक है। और ये उधार लिया गया है, तो उधार किस में लिया जाता है? इस्तारा में। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका कौन सा? 4। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद किसने मरसिए को मुसद्दस की हैयत अता की है? मीर अनीस, सौदा, वली दकनी या मिर्जा दबीर। तो मरसिए को मुसद्दस मुसद्दस कहते हैं कि जिसमें एक बंद में 6 मिसरे होते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा, इसका जो है वो क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। आतिश किसके शागिर्द थे? मीर तकी मीर, गुलाम हमदानी मुसफ़ी, ख्वाजा मीर दर्द या इमाम बख्श नासिक। तो ख्वाजा हैदर अली आतिश जो है वो किसके शागिर्द थे? गुलाम हमदानी मुसफ़ी के, यानी कि ऑप्शन 2 जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये रिपीट क्वेश्चन हुआ है, ऑप्शन 3 हो जाएगा मोहम्मद हुसैन आजाद। मसनवी अली नामा का मौजू क्या है? हजरत अली के वाक़ियात, तसव्वुफ, हजरत अली की जंगे या अली आदिल शाह सानी के वाक़ियात। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास ये वाला, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, यानी कि अली आदिल शाह सानी के वाक़ियात। और कितने साल के वाक़ियात हैं तो आप लोग बता सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में आता है। तो आप लोग बता सकते हैं कि 10 साल के जो है वाक़ियात बयान किए गए हैं। और इसीलिए बाज़ लोगों ने अली नामा को जो है वो अली आदिल शाह सानी की क्या मानी है? सवानी भी मानी है। तो आप लोग बता सकते हैं। और इसमें अली आदिल शाह सानी के साथ साथ किसका जिक्र किया गया है? तो आप लोग बता सकते हैं, जिक्र किया गया है मराठा का, ठीक। क्योंकि इसमें जो 10 साल के वाक़ियात बयान किए गए हैं वो मराठा के साथ जंग के जो है वो बयान किए गए हैं। और एक पनाला जंगे का नाम है, उसका भी इसी में जो है वो जिक्र किया गया है। आगे बढ़ते हैं। कुंवर इखलाक मोहम्मद खां किस शायर का असल नाम है? कुरतुल ऐन हैदर, हैदर बख्श हैदरी, वली दकनी या शहरयार। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, यानी कि शहरयार इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इनका एक शेरी मजमूआ भी है, अक्सर एग्जाम में आता है, और वो है इसमें आजम। और इन्हीं पर इनको जो है वो क्या मिला था? ज्ञानपीठ अवार्ड मिला। कब मिला? 2007 में, ठीक है, याद रख लीजिएगा। और अभी करंट में किसको मिला है? 2024 में मिला है, जिसका नाम है गुलजार, ठीक है। एक बहुत बड़े शायर हैं उर्दू के, गुलजार। हालांकि इनका तखल्लुस है, इनका जो असल नाम है वो है सुदर्शन सिंह। आपने नाम सुना होगा, व्हाइट कुर्ता पहनते हैं। और एक फिल्म भी आई थी स्लम डॉग मिलियनेयर, जिसमें अनिल कपूर हैं और बहुत सारे किरदार है, इरफान खान साहब हैं। और उसमें जो है वो उनको एक गाना लिखने को मौका मिला था, जय हो, जिस पर उनको जो है वो ऑस्कर मिलना था। और ऑस्कर का ये फिलॉसफी होती है, या कह सकते हैं ऑस्कर का ये रूल होता है कि जब आप उस इवेंट में जाते हैं तो आपको ब्लैक पहन के जाना होता है। तो गुलजार साहब बड़े वाइट के शौकीन हैं, आपने जब भी उन्हें देखा होगा तो वाइट कुर्ता पजामा में देखा होगा। तो इसलिए उन्होंने जो है वो उस इवेंट में जाने से मना कर दिया था, और उनका जो है वो अवार्ड AR रहमान साहब या उस पूरी टीम ने जो है वो क्या किया था? कलेक्ट किया था। तो ये वही है गुलजार। और एक हनी सिंह का गाना भी है, जब गुलजार के गीतों में यो यो हनी सिंह घुस गया तो रायता फैल गया। ये एक गाने का एक मिसरा सा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो गुलजार नाम का जिक्र है वो इन्हीं के नाम है। तो इन्हें जो है 2024 में क्या मिला था? ज्ञानपीठ अवार्ड मिला। और इन्होंने एक नई सिन्फ ऐजाद की थी, जिसका नाम था त्रिवेणी, ठीक है। त्रिवेणी जो है वो उर्दू में एक नई सिन्फ ऐजाद की, इसलिए उनको जो है वो मिला था ज्ञानपीठ अवार्ड। और सबसे पहले किसको मिला तो आप लोग जान सकते हैं, सबसे पहले मिला था फिराक गोरखपुरी को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुर्तबा का काजी किसका ड्रामा है? नारायण प्रसाद बेताब का, वाजिद अली शाह का,
मोहम्मद मुजीब का या इम्तियाज अली ताज का? तो कुर्तुबा काजी जो है वो इम्तियाज अली ताज की तसनीफ है, ऑप्शन 4 हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहूदी की लड़की किसका ड्रामा है? तो ये भी आसान सवाल है, ऑप्शन हो जाएगा 4 आगा हशर काश्मीर का यहूदी की लड़की। तो इसमें आप लोग देखेंगे एग्जाम में कई बार सवाल आया है, इसको एक छोटी सी ट्रिक से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। यहूदी की लड़की, तो सबसे पहले देखिए यहूदी की लड़की, तो ये 3 नाम हुए, तो इसमें कितने बाब हैं? 3 बाब हैं। ये पहली बात आप लोग याद रख लीजिएगा। और लड़की बालिग कितने साल की हो जाती है? 18 साल की। तो यहाँ पर जो है वो इसमें कितने सीन दिए गए हैं? 18 सीन दिए गए हैं, यानी कि 3 बाब में 18 सीन हैं। तो इसलिए जो आप इसे याद रख सकते हैं। और ये कब लिखा गया? ये लिखा गया 1911 में। और ये तबाजात नहीं है बल्कि तर्जुमा है। और तर्जुमा किसका है? द ज्यूस का। ये एक ड्रामा है, ठीक है। द ज्यूस मगरबी अदब में लिखा गया है, और उसका जो है वो इसको इम्तियाज अली ताज ने जो है वो क्या किया था? ड्रामे को, सॉरी, आगा अशर काश्मीरी ने इसको जो है वो तर्जुमा किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यरकान अफसाना के मुसन्निफ का नाम क्या है? नारायण प्रसाद बेताब, वाजिद अली शाह, कृष्ण चंद या एहसन लखनवी? तो यरकान अफसाना का ताल्लुक किससे है? कृष्ण चंद से है, ठीक है। इनका एक नॉवेल है, बहुत मशहूर है, जो है शिकस्त, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। और ये जो उन्होंने जो है वो कश्मीर के हवाले से लिखा था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इब्ने इंशा की किताब कौन सी है? बदनाम किताब, किताब नुमा, उर्दू की आखिरी किताब, या आज की उर्दू किताब जवाब, ठीक है, या आज की उर्दू किताब? तो इसमें से जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ये वाला 3, उर्दू की आखिरी किताब, इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा।